बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे मेरे अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ इंशाअल्लाह ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आपकी तमाम परेशानियों को ख़त्म करे और अल्लाह तबारक तआला आपकी हर हाजत को पूरा करे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ खामद की तरक्की के लिए बिस्मिल्लाह का वजीफ़ा कर लीजिए। औरत अपने खामद के लिए एक तस्बीह पढ़े और फिर कमाल देखे। इंशाअल्लाह तरक्कियाँ ही तरक्कियाँ होंगी, रिज़्क़ ही रिज़्क़ होगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब भी कोई मसला मसाइल हो, कोई परेशानी हो, चाहे बीमारी ने घेरा हो, चाहे रिज़्क़ की कमी हो या कोई टेंशनों ने घेरा हो, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अपने आप को, अपने सरों को सजदा में झुका दिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, यकीन के साथ जो भी पढ़ो, यकीन के साथ पढ़ो, अल्लाह पे भरोसा रख के पढ़ो, यकीन रख के पढ़ो कि वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, वो सबको अता करने वाला है। उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। जब मेरा अल्लाह तबारक तआला करने पे आ जाता है तो ना होना भी होना हो जाता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा रिज़्क़ की वजह से परेशान है, तो खामद के लिए औरत को चाहिए कि इस वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह रिज़्क़ के बंद दरवाज़े खुल जाएंगे, अल्लाह तबारक तआला की गैबी मदद नाज़िल होगी। मेरी प्यारे बहन भाइयों, ये इतना मुजरब, इतना पावरफुल अमल है, जो भी इसको पूरे यकीन के साथ करता है, अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रख के करता है, जो भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होता। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला की गैबी मददें ऐसी नाज़िल होती हैं, ऐसे ऐसे मौज़े होते हैं कि ना होना भी होना हो जाता है। बिस्मिल्लाह की इतनी फजीलत है, इतनी बरकत है, इतनी ताकत है। जो बंदा हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ता है, अल्लाह तबारक तआला उसके काम में आसानी पैदा फरमा देता है, उसकी मुश्किल को हल कर देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपको बताती चलूँ इस अमल को, वजीफ़े को किस तरीके से करना है और किस टाइम करना है और कितनी तादाद में करना है। जिस तरीके से मैं बताऊंगी उस तरीके से इस अमल को कर लीजिए, इंशाअल्लाह माला माल हो जाओगे। जो भी मांगोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा, आपकी तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को किसी भी मकसद के लिए आप कर सकते हैं। अगर रिज़्क़ की कमी है तो रिज़्क़ के लिए भी इसको कर सकते हैं, अगर अपना घर नहीं है तो घर के लिए भी इसको कर सकते हैं। अगर आपके सर पे बहुत ज़्यादा कर्जा चढ़ा हुआ है, बहुत सी उलझनों ने घेरा हुआ है, बहुत से काम आपके अटके हुए हैं सालों साल से, तो बेटियों की शादियों का मसला है, औलाद नाफरमान है, किसी भी मसले के लिए आप इस अमल को, वजीफ़े को अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रखते हुए कर लीजिए। आजिज़ी के साथ कीजिए, यकीन के साथ कीजिए। इंशाअल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी अल्लाह तबारक तरक्की से नवाजेगा, बिन मांगे आपको अल्लाह तबारक तआला अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को शुरू करने से पहले थोड़ा सा सदका दे दीजिए। जितनी आप में कैपेसिटी हो, 10 रुपये की कैपेसिटी है 10 रुपये दे दीजिए। अगर खजूर एक दिन एक खजूर की कैपेसिटी है तो खजूर दे दीजिए। जितनी आप में कैपेसिटी है उतनी ही आप इसको दे दीजिए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सदका 70 बलाओं से महफूज रखता है। सदका जो इंसान करता है उसके लिए अल्लाह तबारक तआला जो सारी उलझने मुसीबतें मुश्किलात होती हैं वो सारी ख़त्म कर देता है। सबसे बढ़कर ये कि कब्र में सदका जो इंसान कसरत के साथ करता है, कब्र में उसके लिए छाँव बन जाएगा। एक बात मैं आपको बताती चलूँ, ये अमल जो वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का, इसको बीवी अपने शोहर के लिए भी कर सकती है, उसकी तरक्की के लिए, उसके रिज़्क़ के लिए, और बेटियां अपने बाप के लिए भी कर सकती हैं, बहनें अपने भाई के लिए भी कर सकती हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, चलती हूँ अमल और वजीफ़े की तरफ। इसको कितनी तादाद में पढ़ना है और किस वक़्त पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये जो अमल वजीफ़ा करना है आपने फ़जर की नमाज के बाद करना है। फजर के टाइम अल्लाह तबारक तआला फ़रिश्तों को भेजता है,
فرشتے رزق بانٹتے ہیں۔ بہت سے ایسے بد نصیب لوگ ہوتے ہیں جو سوئے ہوئے رہ جاتے ہیں، ان کے رزق میں تنگی آتی ہے، ان کے رزق کے دروازے بند کیے جاتے ہیں۔ جو بندہ فجر کی نماز پڑھتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اللہ سے اپنے لیے دعا کرتا ہے، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی تمام حاجات کو پورا کرتا ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ اس کے رزق میں اضافہ فرما دیتا ہے، رزق بھی ایسے عطا کرتا ہے کہ جو نہ ختم ہونے والا ہو۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، انشاءاللہ اس عمل وظیفے کو کر لیجئے، آپ کے جو بھی مسئلے مسائل سارے حل ہو جائیں گے، رزق بارش کی طرح برسے گا، آپ حیران ہو جاؤ گے، ایسے ایسے اللہ تبارک تعالیٰ اسباب بنائے گا کہ آپ دیکھو گے کہ یہ سب کہاں سے آ رہا ہے، کدھر سے آ رہا ہے۔ اللہ کی غیبی مدد کے نظارے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھو گے، بس اس کو پورے یقین کے ساتھ کر لیجئے۔ سب سے پہلے آپ نے صبح اٹھنا ہے، فجر کی نماز ادا کرنی ہے، نماز پڑھنے کے بعد آپ نے جان نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ہو سکے تو یا تو ایک چاول کی مٹھی بھر لے لیں یا پھر ایک گندم مٹھی بھر لے لیں۔ جب آپ نے نماز پڑھنی ہے تو آپ نے اپنے پاس اس کو رکھ لینے ہیں، چاول یا گندم کو۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، سب سے پہلے نماز سے فارغ ہو کر آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے نماز والا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یا حیو یا قیوم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کی آپ نے 11 تسبیحاں کرنی ہے۔ جس طریقے سے میں نے بتایا ہے اسی طریقے سے پڑھنا ہے۔ پہلے اس آیات کو پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کی 11 تسبیحاں جب کمپلیٹ ہو جائے، پھر آپ نے صرف اور صرف 41 مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ کے یہ مبارک نیم پڑھنے ہیں، یا وہاب، یا رزاق، یا غنیو۔ 41 مرتبہ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے، پھر آپ نے 41 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ بھی وظیفے کا حصہ ہے، اس کے بغیر وظیفہ ادھورا ہے۔ جو شخص بھی اپنی صبح کا آغاز ان کلمات سے کرتا ہے، اس کا سارا دن اچھا گزرتا ہے اور سارا دن اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی رہتی ہے، غیبی مدد ملے گی، فرشتے آپ کی مدد کے لیے اتریں گے۔ تو اس کے بعد پھر آپ نے لاسٹ پہ ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر آپ نے 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں، جو بھی مقصد ہے رزق کے لیے یا جو بھی کسی مقصد کے لیے بھی آپ نے جو کرنا ہے، اس کو اپنے دل میں رکھ کر یہ کرنا ہے۔ تو جب یہ وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے، جان نماز پہ بیٹھے بیٹھے آپ نے بڑی ہی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، اپنے آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول و منظور فرمائے گا، خالی جولیوں کو بھر دے گا، اللہ تبارک تعالیٰ غیبی مدد فرمائے گا، غیب سے سارے کام ہو جائیں گے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یقین مانیے یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے، وظیفہ ہے، یہ بہت ہی مجرب ہے۔ اس کو خود بھی کیجئے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے اور وہ بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھ سکے۔ جو چاول اور یا گندم آپ نے اپنے پاس رکھی ہوگی، اس پہ آپ نے پھونک مارنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے ان چاول اور گندم جو بھی ہوگی آپ کے پاس، آپ نے ان کو پرندوں میں ڈال دینا ہے۔ جو جو پرندہ بھی یہ کھائے گا وہ بھی آپ کے رزق کے لیے دعا کرے گا، اے اللہ جس طرح انہوں نے ہمیں رزق عطا کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے رزق میں اضافہ فرما، ان کو بھی دن دگنی رات چگنی ترقی سے نواز۔ اس عمل وظیفے کو آپ 7، 11، 21 دن تک کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ 1 ویک میں ہی آپ کو اتنا اچھا رزلٹ ملے گا کہ آپ حیران رہ جاؤ گے، ایسے ایسے معجزات سامنے آئیں گے کہ آپ حیران و پریشان رہ جاؤ گے اور آپ مجھے دعا دو گے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک بات یاد رکھنا، جس طریقے سے میں نے آپ کو یہ عمل وظیفہ کرنے کا کہا ہے، جو جو پڑھنے کا کہا ہے، اسی طریقے سے آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام سارے حل ہو جائیں گے،
رزق کے بند دروازے جو ہوں گے اللہ کے حکم کے ساتھ کھل جائیں گے، ترقیاں ہی ترقیاں ہی ہوں گی، خوشحالیاں ہی خوشحالیاں ہوں گی، جیسا بھی آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ میرے اس طرح کے مزید اچھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بشرطِ زندگی نے وفا کی پیارے پیارے عمل، پیارے پیارے وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور مرتے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ جاری کر دے، ہماری دنیا بھی اچھی کرے، ہماری آخرت بھی اچھی کرے۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ لگے آپ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ جیسے ہی ٹائم ملے میں آپ کو رپلائی کر دوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔